अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कहानियां तो बहुत सी हैं, स्टोरियां बहुत सी हैं, बातें बहुत सी हैं, लेकिन आज हम इस बेहिस माशरे की मंजरकशी करेंगे। देखेंगे कि इस बेहिस माशरे में लोग किस तरह जी रहे हैं, किस तरह अपनी मुश्किल से लाइफ गुजार रहे हैं और इसके कसूरवारों को क्या कहना चाहिए। तो हमारे साथ हैं हिना से पूछते हैं हिना की कैसी लाइफ चल रही है और क्या कहती हैं इस माशरे के बारे में। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। हिना कैसी हैं आप? शुक्र अल्लाह का, बस जी रहे हैं। अच्छा हिना, मुझे अपनी लाइफ के बारे में बताइएगा कि आपकी लाइफ कैसी चल रही है। जी लाइफ के बारे में, लाइफ तो बस आपके सामने है। 2017 से मैं हॉस्टिस की जॉब कर रही हूँ, लेकिन बेजा लोगों का हरासा करना, बदतमीज़ी करना, एक्सीडेंट्स होना, हमें सपोर्ट नहीं की जाती। बस हॉस्टेस हैं? जी मैं बस हॉस्टिस हूँ, तो बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। फिर एक बंदे को पता है कि उसके घर में कोई नहीं है, इनकम का ज़रिया नहीं है, कोई भाई नहीं है, उसकी वालदा है, वालिद है, उनको भी आपने लेके चलना है। वालिद साहब बीमार हैं, वालदा बीमार हैं, उनको भी देखना। घर किराए का आपका? जी किराए का है घर। आप 3 लोग ही हैं बस? जी हम 3 लोग हैं। बहन है, उसकी शादी की है, बस उसकी भी ज़िंदगी ऐसे ही चल रही है। तो अभी सारी फैमिली को जो 3 बंदे हैं आप ही सपोर्ट कर रही हैं? जी मैं सपोर्ट कर रही हूँ। बहुत परेशान हूँ महंगाई के साथ साथ। जब से मेरी ये जॉब छुट्टी है, 2-3 माह का किराया मेरे सर पे आ गया है, बिजली के बिल हैं। मालिक मकान कहते हैं कि अगर मीटर कट गया तो उसके ज़िम्मेदार भी आप होंगे। घर में कुछ ऐसा चल भी नहीं रहा कि जो हमें इतना ज़्यादा बिल आए। हम बड़े परेशान हैं। मामा की इंसुलिन का इशू होता है, बाबा उनका बड़ा इशू है, वो फालिज के पेशेंट हैं। बहुत मुश्किल है गुजारा। सारा कुछ मैनेज नहीं हो रहा? जॉब नहीं अभी आपके पास? जी मेरे पास कोई जॉब नहीं है। तो किस तरह आप वालदा बीमार हैं, वालिद बीमार हैं, ये बोझ आप किस तरह उठाती हैं? ये जिम्मेदारियाँ किस तरह पूरी करती हैं आप? जब तक मेरी जॉब थी तो बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन बीच में कुछ लोगों की बदतमीज़ी, हरासा करना। बस में आपसे बदतमीज़ी करते थे लोग? जी बदतमीज़ी करते हैं, और हमारी शिकायत करने पे आगे से हमें कहा जाता है ये आपके वर्क में शामिल है। अच्छा, मतलब उसमें भी आपको ही ब्लैकमेल किया जाता है ना उनकी तरफ से भी कि ये आपका काम है, आपको ये करना ही होगा, मैनेज करना ही होगा इसके साथ? जी बिल्कुल। लोगों को बुरा नहीं कहेंगे कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए था हमारे स्टाफ के साथ? जी नहीं, वो उनको पता है कि हम एक हॉस्टिस जाएगी 10 हॉस्टिस आएंगी, क्योंकि उनको पता है कि हर बंदा मजबूर है। आज के दौर में हर बंदे की यही हालात है। जी बिल्कुल। हमारी कुछ ऐसी हॉस्टिस हैं जिनकी ऐसी ही कंडीशन चल रही है। हम बहुत परेशान हैं। एक्सीडेंट हो जाता है, हमें नहीं पूछा जाता। ये पिछले दिनों मेरा एक्सीडेंट हुआ है तो मुझे किसी ने नहीं पूछा कि मेरा हाथ फ्रैक्चर हुआ है या चोट लगी है। बस कह दिया गया जी आपकी गलती थी, आप पैसेंजर को पानी पिलाते हुए गिरे हैं। जब अगर हम पैसेंजर को पानी नहीं पिलाते उसमें भी हमारी कंप्लेन है। इसमें कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है कि आपको चोट लगी, उसका वो ओनर जिम्मेदार है ट्रांसपोर्ट कंपनी का, एम्प्लॉय तो आप उसके ही है ना, उसके काम से ही जा रहे हैं। तो आप अपना ज़ाती काम तो नहीं कर रही कि आपको चोट लगी और वो जिम्मेदार नहीं है? जी कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है, क्योंकि उनको पता है ये मजबूर निकली हुई हैं, इनको जैसे मर्जी हम चलाएंगे चलेंगी। यहाँ तक कि हमारे ओनर्स की तरफ से हमें हरासा किया जाता है। अच्छा जी। और जो हरासमेंट में आ जाती हैं वो आगे तक कामयाबी में जाती हैं। और जो मेरे जैसी, मैं अपने जैसियों को कहूँगी कि जो तकरीबन सभी ट्रांसपोर्टरों का यही हाल है। जी बिल्कुल। आप किसी भी कंपनी में जॉब के लिए जाते हैं, पहले वो अपनी रिक्वायरमेंट आगे रखेंगे। मैंने अब तक जिधर भी अप्लाई किया वो पहले अपनी रिक्वायरमेंट आगे रखते हैं। तो ये खुदारा हम मुसलमान हैं, हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, हम भी किसी की बेटियाँ हैं। आपके घर बेटियाँ हैं, हम भी किसी की बेटियाँ हैं। खुदारा हमारी रिस्पेक्ट करें। बहुत परेशान है, घर नहीं है अपना, कोई कमाने वाला नहीं है अपना। इसका ये मकसद नहीं है कि आप लोग हमें हरासा करें। आप भी किसी की बहन है? जी मैं भी किसी की बहन बेटी हूँ। मेरा कसूर ये है कि इस माशरे में मेरा कोई भाई नहीं है। मैं बेटी हूँ। बेटियों को क्या इस माशरे में जीने का कोई भाई की सूरत में आपका कोई सहारा नहीं है? नहीं है, मेरा कोई सहारा नहीं है। तो कमी तो बड़ी महसूस होती होगी फिर? बहुत ज़्यादा। जब दूसरों को देखते हैं अपनी बहन की सपोर्ट में कोई उठ रहा है, कोई कह रहा है कि मेरी बहन की तरफ कोई हाथ ना उठाए, कोई आंख ना देखे मेरी बहन को, तो तब बड़ी परेशानी होती है। काश हमारा भी कोई भाई हो,
ہمیں بھی کوئی سپورٹ کرے, ہمیں بھی کوئی کہہ سکے میں تمہارا بھائی ہوں. اگر تمہارا اللہ تعالیٰ نے بھائی نہیں دیا تو ہم بھی تمہارے بھائی ہیں. لیکن اس معاشرے میں بھائی کے علاوہ بڑے رشتے نکل آتے ہیں جو لوگ سامنے رکھ دیتے ہیں کہ اس رشتے سے چلنا ہے تو ہم تمہاری سپورٹ کریں گے, اس کے بغیر نہیں. تو خدا را اس رشتوں سے ہٹ کر اگر کوئی میرا بھائی اس طرح میری کوئی سپورٹ کرنا چاہے تو اس سے ریکویسٹ ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو جو چوٹ لگی جی اس میں تو کمپنی نے کہا ہم ذمہ دار نہیں ہیں, ایسا ہی ہے؟ جی میں نے اپنا خود علاج کروایا ہے اور یہاں تک کہ میں بہت کرائسس میں آ گئی ہوں. کتنی دیر کوئی کسی کو ادھار بھی دے گا؟ اب تو ادھار دینے والے بھی نہیں ملتے ہوں گے, کسی سے ادھار ہی لے لیں. اب تو ریلیٹیوز نے بھی اپنا منہ موڑ لیا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ہم جی رہے ہیں مر رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ تو حقیقت ہے, برے حالات میں تو کوئی کام نہیں آتا. جی بالکل. اچھا جو آپ کو چوٹ لگی انہوں نے آپ کی انشورنس نہیں کروائی؟ جی نہیں بالکل نہیں کروائی. ہمارے تو ہوسٹس کی ڈیتھ بھی ہو جائے تو کوئی پوچھتا نہیں ہے. جی میری ان تمام حکام بالا سے گزارش ہے کہ یہ ٹرانسپورٹ کمپنیاں ہیں جو یہ کم از کم اپنے امپلائیز کی انشورنس تو کروائیں. خود پیسے نہیں دے سکتے, خود ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے, اتنی بڑی بڑی کمپنیاں چلا رہے ہیں, 100-500 بسوں کی پورے پاکستان میں آپریٹ کروا رہے ہیں, اور جو چند امپلائیز ہیں ان کی انشورنس تک نہیں یہ پے کر سکتے تاکہ ان کو بھی تو کوئی سیکیورٹی ہو نا. ان کو اگر کوئی فریکچر ہوتا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, اس میں تو انہیں کچھ ملے نا, کوئی میڈیکل کی سہولت میسر ہو یا ان کو کوئی پیسے مل جائیں, اس میں ان کی ہیلپ ہو جائے. تو میری ان حکام بالا سے گزارش ہے کہ یہ اپنا کام اچھے طریقے سے پورا کریں. اس طرف دیکھیں کہ لوگوں کو انشورنس نہیں دی جا رہی, لوگوں کے حقوق کا خیال نہیں رکھا جا رہا. آخر یہ کون کرے گا؟ کمپنی تو بن گئی, اس کو لائسنس مل گیا, دینے والوں نے دے دیا, بنوانے والوں نے کمپنی بنوا لی, پیسے دے کے لیا, جیسے تیسے کر کے لائسنس مل گیا. لیکن ملنے کے بعد آگے امپلائیز کو کون دیکھے گا؟ اس کو بھی تو دیکھنا ہے نا, اس کے لیے بھی تو رولز ریگولیشن ہے نا, لیبر لا بھی ہے, لیبر کوڈ بھی ہوگی, سب کام کر رہے ہیں. تو ادھر کس طرف کیوں نہیں دیکھ رہے, اس طرف کیوں نہیں کر رہے؟ یہاں سے ان کو کچھ پیش کیا جاتا ہے کہ اس لیے وہ بولتے نہیں اس طرف. خیر یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے ان کمپنیز کے لیے. تو دوسری طرف آپ سے بات کرتے ہیں کہ اب آپ جن حالات سے گزر رہی ہیں, آپ جس طرح کہہ رہی ہیں آپ کے پاس جاب نہیں ہے. جی میرے پاس جاب نہیں ہے. بل آپ کے سر پہ چڑھے ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہے. والد صاحب کو فالج ہے, بیمار ہے. والدہ آپ کی شوگر پیشنٹ, انسولین لگتی ہے, تو آپ ان کی میڈیسن خرید کے دے پا رہی ہیں؟ جی نہیں, بہت مشکل ہے. بس زندگی کے دن گزار رہے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دل کرتا ہے خودکشی کر لو, زندگی ختم کر دو, جینے میں کچھ نہیں رکھا ہے. آپ کی تو ایج بھی اتنی نہیں ہے, تو آپ پہ ذمہ داریوں کا اتنا بوجھ ہے کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ بڑا مشکل ہو گیا چلنا اس طرح. جی بالکل. جب پتہ ہے کہ کوئی کمانے والا نہیں ہے, کوئی کھلانے والا نہیں ہے. میں نے سیکنڈ ایئر کے ایگزامز دیے, مجھے شوق تھا آگے پڑھنے کا, لیکن حالات مجبوریوں نے اتنا بے بس کر دیا کہ میرا پڑھنا بھی چھوٹ گیا, میری اسٹڈی چھوٹ گئی. میری جو ایج تھی اپنی دوستوں کے ساتھ گھلنے ملنے کی, وہ سب کچھ ختم ہو گیا. جب سوچتی ہوں تو بہت پریشان ہوتی ہوں. میرے ساتھ والی لڑکیاں پڑھ رہی ہیں, لکھ رہی ہیں, اچھے مقام پہ ہیں, کیوں ان کو سپورٹ کرنے والے ان کے بھائی ہیں, ان کے والد صاحب ہیں. میری مجبوری ہے, میرے والد صاحب بیمار ہیں. دوسروں کو دیکھ کے پریشانی ہوتی ہے بہت زیادہ, جب دوسروں کو دیکھتے ہیں اور اپنی لائف کی طرف دیکھتے ہیں. جی بس یہی ہوتا ہے, زندگی ختم کر دو. ہم مسلمان ہیں, ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں, کیا ہمیں جینے کا کوئی حق نہیں ہے؟ دیکھیں ناظرین, غریب بندے کو اس زندگی گزارنے کا کوئی حق نہیں ہے. دیکھیں ناظرین, اتنی زیادہ عمر نہیں ہے ان کی, چھوٹی ایج ہے, 20-22 سال کی ہیں. یہ کافی ان کا کرخت تجربہ ہے اس بے حس معاشرے میں. ان کا آپ کے سامنے ہی ہے, جیسے یہ فیس کر رہی ہیں. جن کے والدین کچھ کر نہ سکیں, بیمار ہو جائیں, بوڑھے ہوں, اور بہن بھائی ساتھ نہ ہو, تو آخر کس طرح اتنی زندگی اپنی کیسے گزاریں گے؟ کتنا مشکل ہوگا ان کے لیے. آپ کے بھی اولاد ہے, بچے ہیں, آپ تو بڑے اچھے طریقے سے محسوس کر سکتے ہیں. تو میری آپ سب سے التماس ہے کہ جو کوئی بھی ان کی ہیلپ کر سکتا ہے, چاہے ان کو جاب دلوا دے یا ان کی فائنینشیل ہیلپ کرے, تاکہ اپنی جو ان کی ذمہ داریاں وہ تو پوری کرے نا. جو ان کی فائنینشیل ہیلپ کر سکتا ہے وہ ان کی فائنینشیل ہیلپ کرے, جو ان کو جاب دلوا سکتا ہے وہ جاب دلائے, اور اچھے انسان ہونے کا ثبوت دے.
اچھے لوگ کالز کریں، اچھے طریقے سے بات کریں، ٹھیک ہے. ہیلپ کرنے کے بھی اصول طریقے ہوتے ہیں، ناجائز تنگ نہ کیا جائے. کمنٹ میں ان کا نمبر مینشن کر دیا جائے گا، تو آپ سب سے التماس ہے کہ ان کی ہیلپ کریں. شکریہ، اللہ حافظ.